अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके। उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। बहुत सी दुआएं हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला हमेशा आपको हंसता और मुस्कुराता रखे। आप दूसरों को आसानियाँ बांटने वाले, खुशियाँ और मुस्कुराहटें बांटने वाले बने, आमीन। बच्चों, हमारी आज की कहानी का नाम है मजलिस भी हसरत करती है। नहीं समझ आई? चलें पहले ये जानते हैं कि मजलिस किसे कहते हैं। मजलिस कहते हैं बैठने की जगह को। मजलिस कहते हैं किसी महफिल को जिसमें लोग इकट्ठे होते हैं। बच्चों, ये मजलिस एक क्लास की भी हो सकती है, जैसे आप स्कूल में बैठे हुए पढ़ रहे हैं ना, और दीन की भी हो सकती है। आप मदरसे में हैं या घर में इकट्ठे होके या मस्जिद में आप दीन सीख रहे हैं, वो भी मजलिस होती है। जब भी बच्चे इकट्ठे होकर या कुछ भी लोग इकट्ठे होकर कुछ भी सीखते हैं, कोई हुनर का काम करते हैं, दीन का या दुनिया का, तो वो जो बैठ जाते हैं ना उस जगह में, तो वो उनका बैठना क्या होता है? मजलिस। समझ आ गई? हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने। शादी की भी मजलिस हो सकती है, सब इकट्ठे होते हैं ना, तो मजलिस होती है। और कोई पार्टी वगैरह कर रहे हैं, वो भी मजलिस होती है। मजलिस बच्चों दोस्तों की भी हो सकती है। अगर 2-4 दोस्त या ज़्यादा हो कम हो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, एक जगह बैठ जाएं, आप इसमें बातें करें, खाना खाएं या कोई भी खुशी मनाएं, वो मजलिस होगी। ठीक है ना? अब तो समझ आ गई होगी। बच्चों, आपने ये सुना है, कहा जाता है ना, इंसान अपनी मजलिस से, अपनी महफिल से पहचाना जाता है। वो कैसे? यानी मजलिस में लोग जब इकट्ठे होते हैं तो किसी मकसद के लिए इकट्ठे होते हैं ना, उनका शौक़ एक जैसा होता है, उनके मशगले एक जैसे होते हैं, और फिर जब साथ उठते बैठते हैं तो आदतें भी एक जैसी हो जाती हैं, और कई लोग तो कहने लगते हैं कि इनकी शक्लें भी मिलने जुलने लग गई हैं। बच्चों, इंसान जिनके साथ उठता बैठता है ना, यानी अपना वक्त गुजारता है, उनका रंग ज़रूर चढ़ जाता है। आपने देखा होगा, आप कभी कभार कुछ लफ्ज़ बोलने लगते हैं, घर वाले कहते हैं ये कहाँ से सीख लिए, फिर आपको याद आता है, ओह मेरा वो दोस्त ये मुहावरा तो बहुत ही बोलता है, या वो बात बात पर सुभान अल्लाह कहता है, या अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, या माशाअल्लाह कहता है, या अल्लाहु अकबर कहता है, और मुझे भी आदत पड़ गई। तो ये क्या है? जी, मजलिस का रंग चढ़ गया। एक मुहावरा तो बहुत ही बोला जाता है, ये तो आपने ज़रूर सुना होगा। जी, वो है, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है। आ गया ना याद? बच्चों, ये बिल्कुल इसी तरह है। जब कोई इंसान इतर यानी किसी परफ्यूम बेचने वाले के पास बैठता है तो क्या होता है? जब आप वहाँ बैठते हैं तो आपके कपड़ों से, आपके जिस्म से भी खुशबू आने लगती है। आप जैसी जगह में बैठते हैं, अगर वहाँ पे बदबू है, धुआं है, कचरा है, तो आपके जिस्म, आपके बालों, आपके कपड़ों से भी वही बदबू आने लगेगी। और अगर आप खुशबू वाली जगह में बैठेंगे तो खुशबू आने लगेगी। इसी तरह बच्चों, अगर कोई कोयले की कान में काम करता है या भट्टी में काम करता है जहाँ कालख होती है, धुआं होता है, तो जो उसके पास आकर बैठता है ना, वो भी वैसा ही हो जाता है। हाथ, पाँव, मुंह, कपड़े सब कुछ काला हो जाता है। बच्चों, अब ज़रा तसव्वुर कीजिए, अगर कोई किसी मरे हुए गधे के पास बैठे, वहाँ वक्त गुजारे, तो क्या लेकर उठेगा? जी, जब वो मरे हुए गधे के पास से उठेगा तो उसके जिस्म से भी, कपड़ों से बदबू आने लगेगी। मरे हुए गधे को कभी देखा है आपने?
بہت دل میں کرات آتی ہے، بدبو ہوتی ہے بہت زیادہ، دل خراب ہونے لگتا ہے، متلانے لگتا ہے، الٹی ہونے لگتی ہے، وامٹ ہو جاتی ہے، اور بچوں دل بہت بیزار ہو جاتا ہے، اور جب وہ اٹھتا ہے نا تو بدبو بھی لے کے اٹھتا ہے، جہاں جاتا ہے وہ بھی پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ کیسی بدبو آ رہی ہے۔ آئیے بچوں جانتے ہیں وہ کون سی مجلس ہوتی ہے جس کے بارے میں اللہ نے کہا ہے کہ وہ جب اس مجلس سے اٹھتا ہے تو سمجھو کسی مرے ہوئے گدھے کی مجلس سے اٹھا ہے نا ڈرنے کی بات؟ جی بچوں، ابی داؤد 4855 میں ہے، ما من قوم یقومون من مجلس لا یذکرون اللہ فیہ الا قاموا عن مثل جیفۃ حمار وکان لہم حسرۃ۔ ترجمہ ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ کسی مجلس سے اللہ کا ذکر کیے بغیر اٹھ جاتے ہیں تو وہ ایسے ہی ہیں جیسے وہ کسی مرے ہوئے گدھے کے پاس سے اٹھے ہوں، اور یہ مجلس ان کے لیے حسرت کا باعث ہوگی، یعنی ان پر افسوس کرے گی۔ جی بچوں، اس حدیث میں یہی بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ کسی بھی مجلس میں جائیں، مجلسیں کون کون سی ہوتی ہیں اس پر تو بات ہو گئی نا، آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی نا۔ اگر آپ کہیں کھانا کھانے جا رہے ہیں، وہاں مل کر بیٹھے ہیں تو وہ بھی مجلس ہے نا۔ اگر آپ گاڑی میں سفر کر رہے ہیں تو وہ بھی مجلس ہے، آپ سفر کی دعا پڑھیں گے تو اللہ کا ذکر ہو جائے گا نا۔ جی بچوں، تو اگر آپ کسی مجلس میں جائیں اور اس مجلس میں اللہ کا ذکر ہی نہ کریں، اللہ کی کوئی بات ہی نہ کریں، اللہ کو یاد ہی نہ کریں، اور اللہ کا ذکر کیے بغیر مجلس سے اٹھ جائیں، تو یہ بالکل ایسے ہے جیسے کہ آپ کسی مرے ہوئے گدھے کے پاس سے اٹھے ہوں، اور آپ کے جسم سے ظاہر ہے پھر بدبو ہی آ رہی ہوگی نا۔ اور جس مجلس سے آپ اللہ کا ذکر کیے بغیر اٹھ جائیں، وہ مجلس حسرت کرتی ہے کس پر؟ جو وہاں بیٹھا ہوتا ہے اور اللہ کا ذکر کیے بغیر ہی اٹھ جاتا ہے، اس پر۔ حسرت کا مطلب ہے کہ وہ مجلس افسوس کرتی ہے کہ یہ شخص یہاں وقت گزار کر گیا ہے اور اسے اپنے رب کی، اپنے خالق کی، اپنے مالک کی اور مدبر کی یاد ہی نہیں آئی۔ اللہ نے اس کو یہ ساری نعمتیں دیں، اس مجلس میں اللہ تعالیٰ نے اس کو آنے کی توفیق دی، اور یہ اللہ کو بھول گیا۔ بچوں، آپ کو معلوم ہے نا، مختلف جگہ جو ہے وہ گواہی دیں گی نا قیامت کے دن کہ ہم نے وہاں بیٹھ کر نیکیاں کی تھیں یا گناہ کیے تھے۔ جگہ جو ہے نا وہ ہمارے حق میں گواہی دیں گی یا ہمارے خلاف گواہی دیں گی۔ اس لیے تو بچوں کہا جاتا ہے نا کہ آپ جہاں جہاں نماز پڑھتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، وہ جگہ قیامت کے دن بتائیں گی کہ یہ بندہ یہاں عبادت کرتا رہا ہے، اپنے رب کو یاد کرتا رہا ہے، اپنے رب کا ذکر کرتا رہا ہے یہاں۔ بچوں پھر کیا سیکھا عمل کے لیے؟ اگر ہم کسی مجلس میں جائیں، اللہ کا ذکر نہ کر سکیں، یعنی اللہ کا کوئی بھی اللہ کی بات نہ بتا سکیں، تو پھر کیا کریں؟ ہاں، موقع کی مناسبت سے الحمدللہ تو کہا جا سکتا ہے نا کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے۔ اسی طرح سبحان اللہ بھی کہا جا سکتا ہے نا کوئی اچھی چیز دیکھ کے، اور ماشاء اللہ بھی تو کہتے ہیں نا۔ اگر آپ اللہ کا ذکر، کوئی دعا نہ پڑھ سکیں، کسی کو اللہ کی کوئی اچھی بات نہ بتا سکیں، تو سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاء اللہ، اللہ اکبر یہ کہہ دینا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بہترین توفیق عطا فرمائے۔ ہم جب بھی کسی مجلس میں جائیں تو ایسا نہ ہو کہ ہم اللہ کا ذکر کیے بغیر ہی اٹھ جائیں، اور ہمارا اٹھنا ایسے ہی ہو
جیسے ہم بدبودار مرے ہوئے گدھے کے پاس سے بیٹھ کر اٹھ گئے اور وہ مجلس حسرت کرے، افسوس کرے کہ یہ یہاں بیٹھا، اس کو توفیق ہی نہ ملی کہ اللہ کا ذکر کرتا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو بہترین توفیق دے۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔